السلام علیکم دوستو دوستو ہر نام کی اپنی ایک فریکوینسی ہوتی ہے نام کا پہلا حرف انسانی مزاج پر بہت زیادہ اثر انداز ہوتا ہے نام کے پہلے حرف کے ذریعے ہم اپنے اور دوسروں کے مزاج کے متعلق بہت کچھ جان سکتے ہیں دوستو آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم آپ کو آئی سے شروع ہونے والے نام کے لوگوں کے مزاج اور ان میں پائی جانے والی خصوصیات کے بارے میں بتائیں گے لیکن ویڈیو شروع کرنے سے قبل آپ سے گزارش ضرور کریں گے کہ ہمارے چینل دائن فوردو کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ ساتھ بیل کے بٹن پر بھی کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو بذریعہ نوٹیفیکیشن وصول ہوتی رہے دوستو جن لوگوں کا نام آئی سے شروع ہوتا ہے یہ لوگ مضبوط قوت ارادی اور پکے ارادوں کے مالک ہوتے ہیں یہ لوگ جذباتی رومانوی اور سرکش ہوتے ہیں دوستو جن لوگوں کا نام آئی سے شروع ہوتا ہے ان لوگوں تک جذبات کے ذریعے پہنچا جا سکتا ہے دوستو یہ لوگ حوصلہ مند جرأت آزمائی کا جذبہ رکھنے والے صاف گو پراعتماد اور بے باک ہوتے ہیں اور یہ لوگ مشکلات کے سامنے فوراً سینہ سپر ہو جاتے ہیں دوستو جن لوگوں کا نام آئی سے شروع ہوتا ہے یہ لوگ ہمت و حوصلہ کے ساتھ حالات کا مقابلہ کرتے ہیں اور دوستو انہیں اپنے مقصد اور اپنے نصب العین کا پوری طرح احساس ہوتا ہے اور یہ اپنے نصب العین کے بارے میں کچھ کرتے یا کہتے وقت کبھی بھی مکھلاڑ کا شکار نہیں ہوتے کیونکہ انہیں معلوم ہوتا ہے کہ انہیں کیا کرنا ہے اور کیا کہنا چاہیے اور دوستو یہ لوگ اپنا کام پوری آزادی اور پورے اختیار کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں اور اس میں دوسروں کی مداخلت انہیں ناگوار گزرتی ہے دوستو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو امید ہے کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کریں اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور اس طرح کے اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تو انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ تب تک کے لیے اللہ نگہبان